ہے زہرا جا یا سر بازی ہویا کربے دے وچ جدا ہے زہرا جا یا سر خون بہنے پہ تو رہا زندہ ہے خون بہنے پہ تو رہا زندہ وہ پانی بہنے زارا جائیاں داس آبازی زارا جائیاں داس آبازی زارا جائیاں داس آبازی آنکھ عمر بنین دس زینہ آنکھ عمر بنین دس زینہ حسین تو ہے دیر لتا زارا جائیاں داس آبازی زارا جائیاں داس آبازی زارا جائیاں داس آبازی دو مسئلے سن لو مسائل کے کوشش کرنا آپ میں آنسو آ جائے تاکہ یہ ابتدائی دوسرا ہو جائے جناب سیدہ آپ سب کا آنا آپ سب کا یا اس پرسے میں شامل ہونا کی دل کروائے مالک المین جو ہے مانی آنا جتنے بھی ہیں مالک ان کے تعداد مزید سے مزید بلند فرمایا جتنے بھی جوان ہیں
مقام احباب ہے عزیز ہے جو سدا داری کی خدمت کرے مارا انہیں اور مضبوط کرے آسرا آزی